नवाज शरीफ साहब का आज लंदन में आखिरी दिन कैसे है? सहाफ़ियों से अलविदाई मुलाकात भी कर ली। पाकिस्तान कब जाएंगे, कैसे जाएंगे, किस किस मुल्क में पाकिस्तान जाने से कबल जाएंगे? इमरान खान के हक में एक और हल्फ ले लिया गया। किसने हल्फ दिया? इमरान रियाज खान सहाफ़ी की रिहाई में किसका बड़ा किरदार शामिल था? बिजली फिर महंगी हो गई। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा से किसकी उम्मीदें? अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। आज नवाज शरीफ साहब का लंदन अपने ऑफिस में आखिरी दिन था, ना कि अपने घर में। 2 से 3 दिनों तक मुतवक्को है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो लंदन से पाकिस्तान रवानगी के लिए राह तेज़ सफ़र बांधेंगे। आज कुछ सहाफ़ियों ने उनसे उनके ऑफिस में मुलाकात की। एक तरह से उनकी अलविदाई मुलाकात थी। ऑफिस में वो आइंदा चंद दिनों, हफ्तों, महीनों, शायद कई सालों तक ना आ सकें, क्योंकि इसके बाद उन्होंने 2 दिन घर पे ही क़याम करना है, वहीं किसी से मिलेंगे और उसके बाद पाकिस्तान रवाना होंगे। सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान नवाज शरीफ साहब जाएंगे या नहीं जाएंगे? जो गुफ्तगू करेंगे, आगे बढ़ेगी, वो सुनते जाइएगा। पहली तो बात ये तय है कि नवाज शरीफ साहब लंदन को छोड़ देंगे और पाकिस्तान के लिए रवाना होंगे। लंदन से सऊदी अरेबिया जाएंगे और सऊदी अरेबिया से दुबई जाएंगे। फिर कहा गया कि दुबई क़याम के बाद फिर पाकिस्तान जाएंगे। अब लंदन से सऊदी अरेबिया तो समझ में बात आती है कि वहाँ पे अल्लाह के घर में जाएंगे, उम्रे की शहादत हासिल करेंगे, कुछ और लोगों से मिल भी लेंगे। ताहम सऊदी अरब से दुबई क्यों जाएंगे, ये एक सवालिया निशान है। और फिर दुबई में कितना अरसा क़याम करेंगे और दुबई से फिर पाकिस्तान कब जाएंगे? तारीख तो 21 अक्टूबर है। ज़ाहिर है दुबई से पाकिस्तान फिर 21 अक्टूबर को जाना पड़ेगा। और मैं बतौर सहाफ़ी देखूं तो ज़्यादा इम्कान ये है कि मियाँ साहब 21 अक्टूबर को दुबई से पाकिस्तान के लिए रवाना हो जाएंगे। उसकी वजह है कि आखिर नवाज शरीफ साहब जो हैं वो किसकी उम्मीद पर पाकिस्तान जा रहे हैं और क्यों जाएंगे। सबसे पहली बात यह है कि अगर 21 अक्टूबर को भी सब कुछ कहने और करने के बाद ना जाएं तो ये नवाज शरीफ साहब को ज़ाती तौर पे और उनकी जमात को और ख़ासकर सियासत को बड़ा नुकसान पहुंचेगा। इसमें कोई दो राय नहीं है कि अवाम जो हैं वो बड़े महंगाई के हाथों तंग हैं, बड़े बुरे हालात देखे उन्होंने 16 माह में, उनके ऊपर ये चीज़ें गई। ताहम मियाँ साहब जो हैं वो इन चीज़ों को बड़ी हद तक ठीक कर सकेंगे। उम्मीद मियाँ साहब को किससे है? ज़ाहिर है किसी हद तक इस्टेब्लिशमेंट चाहती भी है ना आए, और ये भी चाहती है कि वो आ जाएं। बल्कि ऐसे कहना चाहिए कि इस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि मियाँ साहब ना आए, और अगर आ गए तो देख लेंगे। अब चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा जो हैं उनकी उम्मीद के ऊपर जाएंगे, चूँकि मियाँ साहब को पता है कि जब मैं पाकिस्तान जाऊँगा तो मैं कन्विक्टेड हूँ, मुझे सज़ा हुई थी, जैसे कैसे हुई थी, तो ज़ाहिर है जेल भी जाना पड़ सकता है, या ज़्यादा इम्कान है कि जेल जाएंगे। फिर उसके कुछ दिनों या हफ्तों या महीने बाद ही सही उनकी ज़मानत हो जाएगी। अब मियाँ साहब अगर जेल की तरफ जाएंगे तो ये बात उनको सियासी तौर के ऊपर फ़ायदा देगी। फिर उसके बाद उनको समझ है कि यहाँ उनके साथ नाइंसाफ़ी नहीं होगी, चूँकि काजी फाइज ईसा किसी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं करेंगी। तो लिहाजा मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो पाकिस्तान की आवाम जो है उनसे कम उम्मीद लगा के पाकिस्तान जा रहे हैं। अपने ऊपर भी उनको इतनी उम्मीद नहीं है। ताहम चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा से उन्हें उम्मीद है कि उनके साथ जो है उनकी मौजूदगी में कोई ज़्यादती और नाइंसाफ़ी नहीं होगी। तो लिहाजा पाकिस्तान जाने के हवाले से, लंदन छोड़ने के हवाले से ये मियाँ साहब के सफ़र की दास्तान है। इसमें देखते हैं कि ये इम्प्लीमेंट कब होता है, कैसे होता है, कौन कौन उनके साथ जाएगा, कितने सहाफ़ी होंगे, कितने पोलिटिकल वर्कर होंगे, कहाँ इस्तकबाल होगा, मीनार पाकिस्तान का जलसा कैसे होगा, इस्टेब्लिशमेंट का रवैया कैसे होगा, क्या चीज़ें होंगी। ताहम शायद हकान अब्बासी साहब ने उनको लंदन में आके वाज़िया और साफ लफ्ज़ों में ये कह दिया था कि मियाँ साहब ये एक जाल है, पाकिस्तान के हालात अच्छे नहीं हैं, मामलात अच्छे नहीं हैं, सियासी हालात अच्छे नहीं हैं, माशी हालात अच्छे नहीं हैं, लोगों के रवैये और नीतियाँ अच्छी नहीं हैं, तो लिहाजा आप नहीं आए। मेरा आपके साथ 35 सालों का एक तल्लक है, एक राब्ता है, तो मुझे लगा कि आपको ये बात बतानी चाहिए। ये बात खुलेआम शायद हकान अब्बासी साहब ने कही थी मीडिया से भी बातचीत करते हुए कि मुझे तहफ़्फ़ुज़ात हैं मियाँ नवाज शरीफ साहब की पाकिस्तान वापसी के हवाले से। उसकी वजह उनको साफ नज़र आता है, इस्टेब्लिशमेंट निगरान सेटअप को खींचेगी। ये ना हो कि मियाँ साहब आ जाएँ, जेलों में ही रहें। इमरान खान पहले से जेल में, पीपल्स पार्टी को पूछ नहीं रहा, तो कहीं और नया खिलवाड़ पैदा ना हो जाए। अब देखते हैं मियाँ साहब की वापसी कब होती है, कैसे होती है, फिर वहाँ जाके क्या माहौल बनता है। ताहम उनकी नीयत अच्छी नहीं है इस्टेब्लिशमेंट की, वो इस निगरान सेटअप को आगे लेके जाना चाहते हैं। वो
اپنے گناہ اپنے سر لینا چاہ رہے ہیں۔ پھر دیکھیے کہ عمران خان کے حق میں ایک اور حلف دے دیا گیا۔ وہ حلف اس نوعیت کا ہے کہ پہلے جو فردوس شمیم نقوی تھے، جن کا آج میں نے صبح انٹرویو بھی کیا، مختصر رہا چونکہ ان کے گھر کو سب جیل کا درجہ دیا گیا ہے تو بڑا مشکل تھا ان سے بات چیت کرنی اور باقی چیزیں۔ اب عمر ایوب صاحب جو ہیں انہوں نے حلف دیا ہے، اور یہ حلف دیا ہے کہ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے عمران خان نے کسی پارٹی کے کارکن کو کسی کور کمیٹی میں کسی جگہ کے اوپر ایسی فوجی تنصیبات جو ملک کے اہم ادارے ہیں ان کے اوپر حملہ کرنے کے حوالے سے کچھ نہیں کہا۔ اس بات میں کوئی صداقت نہیں ہے، اور لوگ قرآن اٹھا کر حلف دے رہے ہیں، اور اگر یہ جھوٹ بول رہے ہوتے یا جھوٹ بولنا تھا تو یہ پہلی تو بات ہے حلف نہ دیتے، اگر دیتے بھی تو قرآن کو ساتھ نہ رکھتے۔ اگر جھوٹ ہی بولا ہے قرآن اٹھا کے تو یہ غرق نہ ہو جائیں اللہ کی کتاب اٹھا کے۔ اگر ایسے کریں تو اگر آپ کوئی اللہ کی کتاب کے اوپر دیا جانے والا جو حلف ہے اس کو بھی کوئی نہ مانے تو پھر اس کے بارے میں کیا کہا جا سکتا تھا؟ ہم لوگ قرآن اٹھا کے اللہ کو حاضر ناظر جان کر کہہ رہے ہیں عمران خان نے ہمیں ایسے نہیں کہا تھا۔ پھر دیکھتے ہیں قرآن کے اوپر ایمان کس کا ہے، بلیو کس کا ہے، اور کون اس بات کو سچا سمجھے گا، کیا پھر سائفر باقی معاملات وعدہ معاف واقعہ چیزیں ہوگی۔ تاہم یہ جو عثمان ڈار تھے انہوں نے اپنی صحیح پالیسی کے تحت اور حکمت عملی کے تحت مرچیں ڈالی ہیں، دول نہیں، اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں میں، اور وہ آزاد ہوں گے، خاموش رہیں گے۔ وقت آنے کے اوپر یہ نوجوان پھر کھڑا ہوگا عمران خان کے ساتھ، آپ دیکھ لیجئے گا، کیونکہ ماں تو وہیں پہ ہے، بیٹا کہاں جائے گا۔ عمران ریاض کی رہائی میں کس کا کردار تھا؟ عمران ریاض خان کی رہائی کے اندر ایک سابق بریگیڈیئر ہیں، انہوں نے ایک سیاست.pk پہ انٹرویو دیا تھا 2 دن قبل۔ انہوں نے بھی یہ بات کہی، اور یہ ایک ریالٹی بھی ہے، اور ایک خط بھی لکھا گیا تھا۔ انہوں نے اس میں کہا، لودھی صاحب ہیں، کہ عمران ریاض خان کی جو رہائی ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ کا چیف جسٹس بننا ہے، اور انہیں لگتا تھا کہ یہ جو لوگ اغوا ہوئے ہیں، جن لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، کوئی بھی شخص درخواست لے کے اگر سپریم کورٹ میں آ گیا تو قاضی فائز عیسیٰ نے کہہ دیا تھا یہ میری مجبوری ہوگی کہ میں اس کے اوپر ایکشن لوں اور اس چیز کو امپلیمنٹ کرواؤں۔ تو ان کو پتہ تھا یہ بلوچی ہیں، سردار ہیں اسٹیبلشمنٹ، اور جن لوگوں کے پاس وہ تھے عمران ریاض، تو اگر انہوں نے ایکشن لے لیا اس کے اوپر تو پھر کسی کی خیر نہیں ہے۔ تو یہ قاضی فائز عیسیٰ کی سخت مزاجی، ان کا عدل و انصاف، ان کا پریشر، ان کا کام کرنے کا جو طریقہ تھا بقول بڑے لوگوں کی، اور میری ذاتی سوچ بھی یہی ہے کہ ان کی وجہ سے یہ رہائی ممکن ہوئی، ان کا کردار کسی حد تک شامل ہے، ورنہ انہوں نے اور کھینچنا تھا۔ بہرحال ویسے بھی انہوں نے عمران ریاض کی زبان بندی کر کے انہیں کچھ نقصان پہنچا کر اپنا مشن پورا کر لیا تھا۔ دیکھتے ہیں کہ مزید آگے چل کے کیا چیزیں ہوں گی۔ تاہم یہ جو رہائی کے حوالے سے عمران ریاض کی بات ہے، وہیں پہ آپ کو یہ یاد کروانا ضروری ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے ایک خط کے بارے میں آپ کو خبر دی تھی، جس میں یہ تھا کہ یہ اغوا کاریاں جو ہیں، یہ ساری چیزیں جو مسنگ پرسنس کی چیزیں ہو رہی ہیں یہ بند ہونی چاہیے۔ انہوں نے 1 مہینے کا ٹائم دیا تھا۔ آگے چلتے ہیں۔ بجلی پھر مہنگی ہو جائے گی۔ آپ دیکھیے کہ پاکستان کے اندر نگران حکومت ہے، عوام کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہتی ہے، اس کو لمبا کھینچنا چاہتے ہیں، لیکن مہنگائی در مہنگائی ہو رہی ہے، اور بجلی اگر پھر سے مہنگی ہوئی، جس بجلی کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے، لوگ بل دینے کی سکت نہیں رکھتے، ان کے پاس اتنی قوت نہیں ہے، تو اگر مزید آپ بجلی کو مہنگا کر دیں گے تو یہ لوگ کہاں جائیں گے، یہ کیا کریں گے؟ اور بجلی پھر مہنگی ہونے کی جو باتیں ہیں وہ 2 سے 3 دنوں کے اندر کچھ نہیں تو 2, 3, 4, 5 روپے تو فی یونٹ پھر بڑھے گی، اور فی یونٹ بڑھنے سے تو اچھا خاصا جو ہے آپ امیجن کیجئے کہ جو 100 یونٹ استعمال کرتے ہیں اس کے لیے کتنا بڑا بوجھ پڑے گا۔ اب جو مڈل کلاس ہے اسے بھی کوئی اتنا بڑا فرق نہیں پڑنا، پڑے گا تو ضرور، لیکن جو غریب لوگ ہیں وہ کہاں جائیں گے؟ اس سے بہتر ہے کہ وہ دیا جلا لیں اور بجلی کے بغیر گزارا کریں اور کنیکشن کٹوا دیں، ورنہ ان کی کمائی کا 80% حصہ یا 50% جو ہے وہ بجلی کے بلوں کی ادائیگی میں چلا جائے تو کھائیں گے کیا، نہائیں گے کیا کریں گے؟ تو اس طرح کی صورتحال ہے۔ چیف جسٹس سے امیدیں، بالکل چیف جسٹس سے ان تمام سیاسی جماعتوں کو، ان تمام لوگوں کو، تمام صحافیوں کو، تمام وکلا کو اور آئین پاکستان کو بھی امید ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ صرف مخصوص کیس نہیں سنیں گے، بلکہ چاہے وہ عمران خان کا کیس ہو، چاہے سائفر، توشہ خانہ، جو اپیلیں ان کے پاس آئیں گی ان کو خوش اسلوبی سے، اور جس طرح سے وہ خوف خدا یاد دلاتے ہیں، اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہیں، ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان کے عوام، پاکستان کے ادارے، پاکستان کے سیاستدان خاص کر وہ امید رکھتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں
وہ بلا تفریق جو ہے غیر جانبدار ہو کے انصاف کریں گے. اب کب تک انصاف کا بول بالا ہوگا؟ کیا انصاف ہوتا ہوا بھی دکھائی دے گا یا نہیں دیکھا؟ قاضی فائز عیسیٰ کے فیصلے بولیں گے اور فیصلے بولنے چاہیے. اپنا خیال رکھیے گا. یوٹیوب چینل کو آپ سے گزارش ہے اس کو سبسکرائب کیجئے. پھر اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی انشاءاللہ. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.